اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. Created with free version for non-commercial use. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, دیسی ہیلتھ ٹی وی میں تمام دیکھنے اور سننے والوں کو خوش آمدید کہتا ہوں. دوستو, بیکنگ سوڈا سے چہرہ دودھ جیسا سفید, ہاتھ پاؤں گردن منہ اور جسم کی جس جس جگہ کو آپ وائٹ کرنا چاہتے ہیں, یہ نسخہ بہت ہی اعلیٰ اور سب سے سستا ترین یہ نسخہ ہے. دوستو, جوان لڑکے اور جوان لڑکیوں کے لیے یہ ایک خاص تحفہ ہے جو کہ یونیورسٹیز کالجز سے جب جاتے ہیں یا واپسی پر آتے ہیں تو بہت زیادہ دھوپ کا انہیں سامنا کرنا پڑتا ہے, بھلے نقاب میں ہی کیوں نہ ہو لڑکیاں. ان کا جو آئیز والا حصہ ہوتا ہے, ٹھیک ہے, وہ بہت بلیک ہو جاتا ہے, گردن بلیک ہو جاتی ہے, ہاتھ بلیک ہو جاتے ہیں. تو اس کے لیے یہ بہت زبردست ہے. اور جو مرد حضرات کالجز یونیورسٹیز میں جاتے ہیں اور واپسی بھی ان کو بہت زیادہ دھوپ کا سامنا کرنا پڑتا ہے, تو ان کے لیے یہ بہت ہی زبردست ہوم ریمیڈی ہے اور سب سے آسان فہم ہے تاکہ وہ گھر میں کم وقت میں آسانی سے بنا بھی سکیں, اس کو خرید بھی سکیں. اور اسٹوڈنٹس کے لیے یہ بہت زبردست نسخہ ہے جو کہ اتنے افورڈیبل نہیں ہوتے, ٹھیک ہے, اسٹوڈینٹس چونکہ ان کی جو اسٹوڈنٹ لائف ہوتی ہے ان میں کوئی زیادہ ان کا جو ہے ان کے جیب بھرے ہوئے تو ہوتے نہیں ہیں کیونکہ اسٹوڈینٹس ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, ان کے لیے یہ بہت ہی زبردست سستا ترین نسخہ ہے جو کہ منٹوں سکنٹوں میں آپ کے چہرے کو وائٹ بنا دیتا ہے, ٹھیک ہے. آئیے چلتے ہیں دوستو, شروع کرتے ہیں. لیکن سب سے پہلے میں آپ کو بتاتا چلوں, کل کی جو ویڈیو کل جو میں نے ایک ویڈیو کے بنائی تھی کہ جو جنہوں نے ڈسپلن کی گولی پر بہت زیادہ بحث کی تھی, تو میں ان تمام افراد کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے میرے حق میں بات کی, جنہوں نے میرا ساتھ دیا, مجھے سپورٹ کیا. پاکستانی جتنے بھی ہیں, انڈینز جتنے بھی ہیں, ان کا میں بہت شکر گزار ہوں. انہوں نے کل مجھے بہت زیادہ سپورٹ کیا اور ان کے کمنٹس پڑھ کے میرا یقین کریں بہت زیادہ دل خوش ہوا ہے کہ واقعی پاکستانی اور انڈینز جو ہے وہ یقینی طور پر جو پڑھا لکھا طبقہ ہے وہ کبھی ایسی بات نہیں کرتا, ٹھیک ہے. سو آئی لو یو مائی آل سبسکرائبرز, انڈین اینڈ پاکستانی سبسکرائبرز, وش یو آل دا بیسٹ. تو دوستو آئیے چلتے ہیں, شروع کرتے ہیں آج کا نسخہ جو کہ بہت ہی کمال کا نسخہ ہے. اس نسخے میں جو چیز ڈر رہی ہے, یہ نسخہ میرا خود کا نہیں ہے, ٹھیک ہے, یہ بہت ساری ریسرچ کے بعد, سرچ کرنے کے بعد میں یہ چیز آپ کے لیے لے کر آتا ہوں کہ آیا یہ چیز ہمارے چہرے کے لیے ٹھیک ہے بھی یا نہیں ہے. تو یہ چیز ساری چیزیں میں پڑھ کر پھر آپ کے لیے لے کر آتا ہوں. تو اس چیز میں دو چیزیں ایڈ ہو رہی ہیں صرف, وہ ہے ایک لائم جوس یعنی لیمن جوس اور ساتھ بیکنگ سوڈا. بیکنگ سوڈا چہرے کے لیے بہت ہی زبردست ہے, ٹھیک ہے, اس کو آپ ایک دفعہ استعمال کریں گے تو آپ کو خود ہی یقین آ جائے گا. سب سے پہلے ہم لیں گے 1 سے 1.5 چمچ بیکنگ سوڈا کا, ٹھیک ہے, اور ساتھ میں 1 پورا لیمن. اگر لیمن آپ کے پاس چھوٹا ہے تو 2 لیمن کر لیجئے, اگر بڑا لیمن ہے بڑے سائز کا تو 1 ہی کافی ہے, ٹھیک ہے. 1 چمچ آپ بیکنگ سوڈا کا لے لیجئے, 1 یا 1.5 چمچ, ٹھیک ہے. اور اگر اس میں لیمن زیادہ ڈالنے پڑ جاتے ہیں, آپ نے پیسٹ گاڑا سا بنانا ہے, ٹھیک ہے. اب آپ خود ہی اندازہ لگا لیجئے 1 لیمن ڈالنا ہے یا 2 لیمن ڈالنے ہیں, ٹھیک ہے, کوئی اتنا وہ نہیں ہے, لیکن پیسٹ گاڑا ہونا چاہیے. 1 چمچ جب آپ اس کا ڈالیں گے بیکنگ سوڈا کا, تو اس کے مطابق آپ نے لیمن بھی اسی کے مطابق آپ نے ڈالنا ہے تاکہ پیسٹ گاڑا سا بن جائے, ٹھیک ہے. 1 لیمن ڈالنا پڑتا ہے تو 1 ڈال لیجئے, 2 ڈالنے پڑتے ہیں تو 2 ڈال لیجئے, ٹھیک ہو گیا, کنفرم ہو گیا یہاں تک. تو اب آپ نے کرنا کیا ہے دوستو, اب آپ نے ان کو اچھی طرح سے مکس اپ کرنا ہے, دونوں چیزوں کو اچھی طرح سے جو ہے چمچ کے ساتھ یا آپ اپنے ہاتھ کی
انگلیوں کے ساتھ بھی اس کو مکس کر سکتے ہیں، اس سے اچھا مکس ہو جائے گا، چمچ سے بھی اچھا مکس ہو جائے گا، جیسے آپ کو مناسب لگے آپ کر سکتے ہیں۔ اس کو اچھی طرح سے مکس کر کے سب سے پہلے اس کو چھوڑ دیجئے 2-3 منٹ کے لیے، اور آپ اپنے چہرے کو اچھی طرح سے واش کر لیجئے، ٹھیک ہے، وداؤٹ سوپ، وداؤٹ اینی فیس واش آپ نے اپنے چہرے کو واش کرنا ہے، ٹھیک ہے، کوئی فیس واش یوز نہیں کرنا، کوئی سوپ یوز نہیں کرنا، ٹھیک ہے، اور ٹاول سے سکھا لینے کے بعد آپ یہ پیسٹ اپنے چہرے پورے چہرے پر لگائیے، اپنی بازو پر لگائیے، اپنے ہاتھوں پر لگائیے، پاؤں پر بھی لگائیے، گردن پر بھی لگا سکتے ہیں آپ، ایون کہ اس جگہ پر بھی آپ اس کو لگا سکتے ہیں اگر آپ کی یہ جگہ بلیک ہو رہی ہے یا ہو چکی ہے تو، ٹھیک ہے، یعنی بغلوں میں، ٹھیک ہے، لگا کر اس کو تقریباً 10 سے 12 منٹ کے لیے آپ چھوڑ دیجئے تاکہ یہ پیسٹ سوکھ جائے اور چہرے پر اثر دکھانا شروع کر دے، ٹھیک ہے۔ جب آپ کا یہ دانوں والا چہرہ ہوگا، جن افراد، جن لڑکیوں لڑکوں کے چہرے پر دانے ہوں گے، وہاں پر یہ تھوڑی سی جلن کرے گا، جب یہ جلن کرے تو سمجھ آئے آپ کا نسخہ اثر دکھا رہا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ آپ نے چھوٹا سا پوائنٹ ایک نوٹ کرنا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اور چند دن استعمال کرنے لینے کے بعد آپ کے جو دانے ہیں وہ بھی ختم ہو جائیں گے، اور 1-2 دن میں آپ کا چہرہ بھی کتنا صاف ستھرا ہو جائے گا کہ آپ خود بھی یقین نہیں کر پاؤ گے۔ تو دوستو یہ ہے ہمارا آج کا ٹاپک، میں امید کروں گا کہ انشاءاللہ آپ کو لازمی پسند آیا ہوگا۔ لڑکے اور لڑکیاں اس نسخے کو یکساں استعمال کر سکتے ہیں، دونوں کے لیے ایک ہی طریقہ ہے۔ مردوں کی چونکہ سخت جلد ہوتی ہے اسی لیے ان کے لیے یہ نسخہ بنایا گیا ہے، اور عورتوں کے لیے یہ بھی بہت افیکٹو ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ نسخہ آپ لازمی اپلائی کریے گا، میری طرف سے آپ تمام افراد کو یہ ایک تحفہ ہے، بہت ہی سستا ترین اسٹوڈینٹس کے لیے۔ تب تک کے لیے دوستو اگلی ویڈیو میں ہمارا انتظار کیجئے گا، اور ہمارے چینل کو بھی ساتھ ہی ساتھ سبسکرائب کریے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔ Created with free version for non-commercial use. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر، ان دعاؤں میں ایسا اثر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے، تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ